वेलकम बैक नाजरीन। अमीनुल हक साहब मेरे साथ मौजूद हैं, एमक्यूएम के सीनियर रहनुमा हैं। सर, एक एजाज कुछ भी कर लें आपसे नहीं छीना जा सकता कि आपकी जमात को ये एजाज हासिल है कि एक स्टूडेंट विंग ने एक पॉलिटिकल पार्टी को जन्म दिया इस पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में। मगर आज फिर लोग ये बातें अब करना शुरू हो गए हैं कि आखिर क्या वजह है कि वो नौजवान जिन्होंने इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी बना दी, शेयर जो है अपना लिया पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर, और मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास जो है वो ऐवान में गया। मगर आज एमक्यूएम के पास क्यों सामने नए चेहरे नहीं आ पा रहे? क्यों अमीनुल हक के अलावा कोई दूसरा अमीनुल हक जो है इस वजारत के साथ क्यों नहीं आ रहा? क्या लोग कम पड़ गए हैं, पढ़े लिखे लोग नहीं है, या अब एमक्यूएम के पास वो स्ट्रेंथ खत्म हो गई है? नहीं, ऐसा नहीं है। मेरा ख्याल है कि एमक्यूएम पाकिस्तान जिसे कहते हैं अवामी राब्ता में जोर शोर से जारी व सारी है। और अच्छी बात है कि अभी तो इलेक्शन आने में भी 4 महीने बाकी, लेकिन एमक्यूएम ने एक मिनी इलेक्शन कैंपेन ऑलरेडी कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास नवाबशाह में शुरू किया हुआ है। न सिर्फ ये यूसी लेवल पे हम राब्ता कर रहे हैं, बल्कि हम वार्ड लेवल पे भी राब्ता कर रहे हैं। और हमारी ख्वाहिश क्या है कि जस्ट नौजवानों को आगे लाया जाए, तालीम याफ्ता लोगों को आगे लाया जाए। अब आप देखेंगे कि पार्टी के अंदर एक नए चेहरे भी मौजूद हैं, राब्ता कमेटी में भी मौजूद हैं। आप रेहान आशमी मौजूद है, तलहा मौजूद है, या डॉक्टर यासिर मौजूद है। दे आर वेरी यंग एंड वेरी हाईली क्वालिफाइड पीपल। मैं समझता हूँ इसी तरीके से हमारी ख्वाहिश है कि नए लोगों को आगे लाया जाए, नए लोगों को आगे बढ़ाया जाए, और ज्यादा जिसे कहते हैं जोश और जज्बे के साथ काम करते हुए वो तमाम मसाइल जो एमक्यूएम माजी में जिसे कहते हैं कि हल करती चली यार, उसको भी हल करने के मुमकिन बनाया जाए। हमने 2 चीजें रखी है इसके अंदर कि नौजवान भी होना चाहिए और साथ साथ तालीम याफ्ता भी होना चाहिए, लेकिन साथ साथ हमने मेक श्योर भी किया कि उनका बैकग्राउंड भी बहुत अच्छा होना चाहिए। और ऐसे तमाम लोगों को आप देखेंगे कि आने वाले आइंदा इलेक्शन में एमक्यूएम मुकम्मल तौर पर आगे लेकर आएगी। अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में भी आप लोग थे, और उन्होंने भी बड़े वादे किए थे कराची को लेकर के। कराची के अंदर इमरान खान साहब ने ज़ाती किए थे, यहाँ से इलेक्शन तक लड़ा था, मगर बाद में जो भी हुआ वो आपके सामने है। तो इसके ऊपर ना आप पिछली हुकूमत में कुछ कर पाए, और अभी भी आप ये शिकवे शिकायत ही करते दिखाई देती है एमक्यूएम। तो एक आम वोटर क्या करे, क्या सोचे, उसके बारे में आप क्या राय रख रहे हैं? मतलब क्योंकि वो देख रहा है कि शिकवे शिकायत हो रही हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हो रही हैं, मगर मसाइल का हल नहीं निकल रहा। वही गंदी सड़कें हैं, वही टूटी फूटी सड़कें हैं, वही कंक्रीट के जंगलात जो है वो शहर बन रहा है, पानी बिजली वही मसाइल है। देखिए, पानी बिजली सीवरेज का निजाम वफाक के पास नहीं है। ये 18वीं तरमीम के बाद ये तमाम मामला हेल्थ हो, एजुकेशन हो या लोकल गवर्नमेंट, ये तमाम सिंध गवर्नमेंट के पास आता है। अनफॉर्चुनेटली सिंध गवर्नमेंट के साथ एमक्यूएम कोई हुकूमत का हिस्सा नहीं है। ये सिंध हुकूमत की नाअहली कोताही नजर आती है कि शहर कराची के हवाले से वो कोई सीरियस एफर्ट्स नहीं करती है, तरक्याती काम नहीं करती है। जहां तक मेरा ख्याल है फेडरल गवर्नमेंट के साथ ताल्लुक है, एमक्यूएम हमेशा उनको ऑन बोर्ड लिया है। आपके सामने मैंने अर्ज किया K4 का मनसूबा वफाकी हुकूमत के ताउन से मुकम्मल किया जा रहा है। ग्रीन लाइन का मनसूबा ऑलरेडी सुरजानी से लेकर नुमाइश तक मुकम्मल किया जा चुका है। हमने दोबारा ग्रीन लाइन के मनसूबे के हवाले से SIDL से राब्ते में अब आपने देखा होगा कि नुमाइश से लेकर काम आगे शुरू हो चुका है। ग्रीन लाइन के मनसूबे हमारी ख्वाहिश है कि ईदगाह तक ये काम मुकम्मल हो जाए, और उसके बाद ग्रीन लाइन का जैसे कहते हैं मुकम्मल सर्विस बहाल कर दी है। अच्छी खबर यह है कि हैदराबाद यूनिवर्सिटी तकरीबन इस पर तमाम चीजें काम मुकम्मल हो चुका है। हैदराबाद के अवाम के लिए खुशखबरी है कि यस, हैदराबाद का यूनिवर्सिटी के हवाले से वाइस चांसलर के अपॉइंटमेंट मुकम्मल हो चुका है। अब उसका जो सेकंड लास्ट फेज है कि मुकामी सतह पे लोगों का अपॉइंटमेंट, वो अमल जारी व सारी। हमारी ख्वाहिश थी कि इसी महीने के अगस्त के 4 तारीख, 5 तारीख, 6 तारीख को अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब टाइम देते हैं तो हम इसकी ग्राउंड ब्रेकिंग भी करेंगे। तो यस, जहां जहां तक वफाक का ताल्लुक है, फिर आप सब ने देखा कि कराची के साथ ज्यादतियां हो रही थी, तो ये जो स्नार्कल आया कराची के अंदर, ये 52 फायर टेंडर है, किसने दिया? वफाक हुकूमत के ताउन से मिला। इसी तरीके से अगर हम डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल को देखते हैं, डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर 4 फ्लाईओवर किसने बना के दिया? वफाक हुकूमत ने बना के दिया। इसी मैं समझता हूँ जहां जहां पे हम वफाक हुकूमत से रिक्वेस्ट करते हैं, उनकी मदद हमारे पास मौजूद रहती है। और उसकी वजह कर अगर कराची में थोड़ी बहुत तरक्की भी हुई है, यानी कराची के अवाम अगर पहली दफा एयर कंडीशन बस पे सफर किया तो ग्रीन लाइन मंसूबे पे सफर किया, और किसके तोहफा था? ये वफाक हुकूमत का तोहफा था, जिसके बिना पे मुमकिन हो सका। अमीन भाई, आपने तोहफे की बात की। पूरे पाकिस्तान के तमाम शहरों को छोड़ के एक कराची शहरी मिलता है कि KSC से के इलेक्ट्रिक मिलती है। तोहफे वापस भी किए जाते हैं क्योंकि लोग बड़े शिकवे शिकायत करते दिखाई देते हैं। ओवर बिलिंग है, लोड शेडिंग है, बड़े मसाइल हैं। तो तोहफे ये वापस भी तो किए जाते हैं। क्या मजबूरी, क्या हाइल है, क्या रुकावट है, कौन रोक रहा है? मैं समझता हूँ कि इलेक्ट्रिक एक इंतहाई नाअहल
اور بدعنوان ادارہ ثابت ہو رہا ہے. اس نے جیسے کہتے ہیں کہ ریاست کے اندر ایک ریاست بنا کے رکھا ہوا ہے. ہر موقع پہ چاہے وہ صوبائی اسمبلی یا قومی اسمبلی ایم کیو ایم کے نمائندے اس کے خلاف آواز اٹھاتے رہے, ان کے خلاف احتجاج کرتے چلے آ رہے. ہم نے کیا کہا ہے کہ کسی بھی صورت میں جب یہ کے الیکٹرک کا ٹینور مکمل ہونے جا رہا تھا غالباً پچھلے مہینے, ہم نے کہا کہ لازمی طور پہ کمپٹیٹو ہونی چاہیے, نئے اداروں کو بھی اس میں شامل کرنا چاہیے. تو اب میں سمجھتا ہوں کہ وی آر ویٹنگ فار دیٹ کہ کوئی نیا ادارہ بھی سامنے آئے جو کے الیکٹرک کے ساتھ کمپیٹ کرے, اور پھر اس ادارے کے ذریعے میرا خیال ہے کراچی کے عوام کو کچھ نہ کچھ سہولتیں ملنی چاہیے. اور اچھی بات یہ کہ ہمارے ملاقات میرا خیال ہے وفاقی وزیر صاحب سے بھی ہوئی ہے اور کے الیکٹرک کی انتظامیہ سے بھی ہو رہی ہے. ہم انہیں جس وقت موقع ملتا ہے ان کی ڈانٹ ڈپٹ بھی کرتے ہیں, کان بھی پکڑتے ہیں کہ کسی صورت میں اوور بلنگ کو ختم کیا جائے اور لوڈ شیڈنگ کو کم سے کم کیا جائے. اس شہر کو 1100 ملین گیلن پر ڈے پانی چاہیے, جس میں سے 650 ملین گیلن پر ڈے پانی جو ہے اس شہر کو دیا جاتا ہے, وہ بھی چوری ہو رہا ہے. روک نہیں پا رہے. سرجانی میں آپ لوگوں کی جھنڈے لے کے نکلتے ہیں, لوگ احتجاج کر رہے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کچی آبادیوں میں مقدمات ہو رہے ہیں, غیر قانونی ہائیڈرنٹس وہاں پر جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں, انکشافات ہو رہے ہیں. تو وہاں غیر قانونی ہائیڈرنٹس اور پکی آبادیوں میں آپ لوگوں کے پاس پانی نہیں مل رہا اور آپ لوگ سڑکوں پہ لے کر آ رہے ہیں عوام کو, تو مطلب کمزور ہو گئی ہے ہم کیوں؟ دیکھیے کراچی کے عوام کی ریکوائرمنٹ میرا خیال 1100 ایم جی ڈی بلکہ 1200 ایم جی ڈی ریکوائرمنٹ ہے, اور انفارچونیٹلی کراچی کے عوام کو 600 کہا جاتا ہے, لیکن وہ بھی درمیان میں لیکیج کے بعد 500 ایم جی ڈی کراچی کے عوام کے پاس آتا ہے. سمپل سی بات ہے, میں سمجھتا ہوں کہ مکمل طور پر سندھ حکومت کی نااہلی اور کرپشن نظر آتی ہے, واٹر بورڈ کا بھی کرپشن نظر آتا ہے. اگر ہم اس 1200 کی ریکوائرمنٹ ہے اور اگر 600 پانی آ رہا ہے یا 500 بھی پانی آ رہا, 500 ایم جی ڈی بھی پانی آ رہا, آپ الٹرنیٹ ایک علاقے کو آپ 3 ڈسٹرکٹ کو ایک دن پانی دے دیں, 3 ڈسٹرکٹ کو ایک دن پانی دے دیں, تو میرا خیال ہے مسئلہ حل ہو سکتا ہے. لیکن نہیں, چونکہ ٹینکر مافیا موجود ہے, یہ سندھ حکومت کے جو کرپٹ افسران ہیں اس جگہ پہ موجود ہیں, یہ پیسے بنانے کے چکر میں لگے رہتے ہیں. اور آج جو کراچی کی آبادی, اورنگی ٹاؤن ہو, سرجانی ٹاؤن ہو, نیو کراچی ہو, نارتھ کراچی ہو, نارتھ اسلام آباد ہو, لانڈی ہو, کورنگی ہو, ملیر ہو, شاہ فیصل ہو, یہ پانی کے بوند بوند کو ترس رہا ہوتا ہے. کچھ علاقوں میں 4 دن کے بعد پانی آتا ہے, اورنگی ٹاؤن اور سرجانی ٹاؤن میں کچھ ایسے بھی علاقے ہیں جہاں 45 دن کے بعد, 50 دن کے بعد, اور کچھ علاقے ایسے بھی جہاں 90 ڈیز کے بعد پانی, سال میں 4 دن پانی آتا ہے. یہ کس کی کوتاہی ہے؟ صاف طور پہ نظر آتا ہے کہ سندھ حکومت کی نااہلی اور کرپشن نظر آتا ہے. تو ہم بار بار کوشش کر رہے ہیں. اب ایم کیو ایم کو جب موقع لگا, میرا خیال ڈاکٹر فاروق ستار موجود تھے, انہوں نے K2 کے منصوبے کو آگے بڑھایا, اس کے بعد K3 منصوبے کو میرا خیال مکمل کرایا مصطفیٰ کمال نے, اور اپنے دور میں ہی انہوں نے K4 کے منصوبے کے سنگ بنیاد بھی رکھی. یہ جو پیپلز پارٹی کی جو حکومت رہی ہے, اس نے میرا خیال نااہلی ثابت کیا اور K4 کا منصوبہ مکمل نہیں ہو سکا. لیکن اب ایم کیو ایم کی وفاقی حکومت کی کوشش کی بدولت امید ہے کہ اگلے سال دسمبر تک K4 کا منصوبہ مکمل ہوگا. میئر کراچی مرتضیٰ آپ نا کام کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں گٹر پہ کوئی نا وہ بوریاں ڈال کے چلے آتا ہے, کوئی اندر نا بوتلیں ڈال کے چلے جاتا ہے. کون کر رہا ہے یہ امین بھائی؟ میرا خیال ہے کہ اپنی نااہلی کرپشن کو چھپانے کے لیے اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں. ہونا کیا چاہیے تھا کہ ہمارے سامنے ہم نے دیکھا کہ جو پچھلے میں اس وقت ایڈمنسٹریٹر ہوا کرتے جن کا نام آپ نے لیا, جہانگیر روڈ 3 سے لے کر جہانگیر روڈ بنایا گیا, 2 مہینے کو پوری کی پوری روڈ توا برباد ہو گئے, کروڑوں روپے کہاں گیا؟ کرپشن کا نظر ہو گیا. اسی طریقے سے ہم شہر کے مختلف علاقوں میں دیکھتے ہیں کہ سڑکیں بنائی جا رہی ہیں اور سڑکیں 2 دن کے بعد ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہے. ہونا کیا چاہیے؟ ہونا یہ چاہیے کہ آپ حقیقی نمائندگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک جسے کہ صاف ستھرے انداز میں ایمانداری کے طریقہ کار کے مطابق ڈیولپمنٹ کام کریں, اور جو اسٹیک ہولڈر اس کو آن بورڈ لیں, جن کو اس شہر کے ڈائنامک کے بارے میں پتا ہو, جو اس شہر کے درد و دکھ کو سمجھتے ہوں, تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر اس کے بعد بہتری آنے کی امید پیدا ہو. حافظ زعیم صاحب نے کبھی اظہار کیا ہو کہ مجھ سے غلطی ہوئی, کبھی گفتگو ہوئی ہو, کوئی بات چیت ہوئی ہو, ہوتے ہیں نا سینئر پولیٹیشینز ہیں آپ لوگ, بات چیت تو ہوتی ہوگی کہیں نہ کہیں, کبھی اظہار کیا کہ ہاں یار غلطی ہو گئی یا کوئی ایسی بات؟ کیونکہ آپ لوگوں نے بائیکاٹ کیا تھا اس وقت, اور اس وقت چیزیں اسی طرح کی تھیں کہ وہاں پر اگر چیز تھی کہ جماعت اسلامی گئی اندر. میرا خیال ہے کہ حافظ زعیم کی بنیادی غلطی یہ تھی کہ وہ خوابوں میں بھی اپنے آپ کو بیر تسلیم کرنے لگے تھے. میرا خیال ایسا نہیں تھا. 2015 کے الیکشن میں پورے پاکستان نے دیکھا تھا کہ ہمارا عدل سے کارکن نے ان کی ضمانت ضبط کی تھی. ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کیا تو انہیں موقع ملا, انہوں نے 40, 50, 60, 70 کے قریب سیٹیں حاصل کیے, لیکن یقیناً یہ سب ایم کیو ایم کی جسے کہتے ہیں کہ خیرات میں دی ہوئی سیٹ ہے. ایم کیو ایم نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا. اب آنے والا میرا خیال ہے جنرل الیکشن ہونے جا رہا ہے,
اور پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. ناظرین آپ سن رہے تھے امین الحق وفاقی وزیر ہیں اور ایم کیو ایم کے سینئر رہنما ان کی گفتگو. ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ آئی ٹی پر دنیا پر کیا کام ہو رہا ہے, کس طرح کام ہو رہا ہے اور وہ کہاں جا رہی ہے, اور پاکستان مستقبل قریب میں آئی ٹی کو لے کر کہاں تک پہنچ سکتا ہے. ہم نے مختلف سوالات کیے اور نہ صرف آئی ٹی کو لے کر بلکہ کراچی کو لے کر بھی ہم نے ان سے جاننے کی کوشش کی کہ آئندہ انتخابات سے قبل کیا کراچی کے لوگوں کے مسائل حل ہو سکیں گے, اور آخر کیا وجہ ہے کہ اس طرح کے مسائل, ان کے بنیادی مسائل حل ہونے کا نام نہیں لے رہے. لوگ پریشان دکھائی دیتے ہیں, لوگ احتجاج کرتے دکھائی دیتے ہیں, لوگ کہتے ہیں ہماری سنو, ہمیں ہمارے درد کو سنو, مگر اس کے باوجود ان کے مسائل جو ہیں وہ حل ہوتے دکھائی نہیں دیتے. ایک سینئر رہنما کی گفتگو تھی, ہم نے آپ کے اوپر چھوڑا ہے کہ آپ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کریں کہ آخر آپ کیا سوچتے ہیں, اور ہم نے تقریباً وہ سوالات کیے جو ایک عام شہری کے ذہن میں اٹھ رہا ہے. ہمیں دیجیے اجازت, آپ دیکھ رہے تھے کراچی ٹوڈے. اللہ نگہبان.